नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। नाजरीन, दिन टेलीविज़न के प्रोग्राम कुरान करीम एक मुसलसल मौजज़ा का आज 7वां लेक्चर पेश है, और आज हमारा मौजू है कि कुरान करीम की हिफाजत अहद उस्मानी में सैयदना उस्मान रदी अल्लाहु अन्हु ने कुरान करीम की हिफाजत के क्या क्या एहतमाम किए। अल्लाह ने तो फरमाया था, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। हमने इस किताब को उतारा है, अल्लाह फरमाते हैं, और हम ही इसकी हिफाजत करेंगे। पिछले लेक्चर में हमने ये जायज़ा लिया कि सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाहु अन्हु के ज़माने में 7 अहरुफ में जो आपने कैनन वर्शन, एक सरकारी वर्शन कुरान करीम का दिया, उसमें 7 की 7 क़िराअतें उसमें शामिल थी। वक्त गुज़रने के साथ साथ सारे लोगों को ये यकीनन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को इसकी इजाज़त दे रखी थी, और किसी सहाबी को यकीनन इसका हक नहीं है कि जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इजाज़त दे रखी है आप कोई उसको एब्रोगेट कर दे या कोई उसको कलअदम कर दे। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाहु अन्हु ने बाकी क़िराअतों को एब्रोगेट या कलअदम तो करार नहीं दिया, आपने एक कैनन वर्शन उम्मत को दे दिया। वो किस तरह के कुछ वाक़यात ऐसे पेश हुए कि मुसलमानों की फ़ौज मौजूदा तुर्की के अर्ज़ रूम के इलाके में जिहाद में मसरूफ़ हैं। मगरिब का वक्त आया, मगरिब का जब वक्त आया तो इमाम ने क़िराअत पढ़ी, सारे रूबा किबला खड़े हो गए, इमाम ने नमाज पढ़ाई, तो इमाम ने एक आयत पढ़ी, तो बाद में एक मुक्तदी ने कहा कि मैंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये आयत इस तरह नहीं इस तरह सुनी है, आपने फ़लाँ लफ्ज़ का तलफ़्फ़ुज़ गलत बोला है। उसने कहा कि मैंने भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से खुद ये आयत सुनी है और मैंने ठीक पढ़ी है। अच्छा, वो सिपह सालार बहुत सियाना था, उसने फ़ौरन ये मसला खलीफा वक्त को भेज दिया। इसी तरह आर्मीनिया और आज़रबाईजान के इलाकों में मुसलमानों की फ़ौजें मसरूफ़ जिहाद हैं, वहाँ भी बिल्कुल यही मसला हुआ। तो वहाँ से एक जलील क़द्र सहाबी हुज़ैफ़ा बिन यमान को भेजा गया खलीफा वक्त के पास, और वो इतने परेशान थे, आते ही उन्होंने सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाहु अन्हु से कहा, अदरिक हाज़िहिल उम्मा, इस उम्मत को संभालें, ये कुरान के मसले में आपस में लड़ रही है। हकीकत ये है कि इन दोनों केसेस में इमाम किसी और कबीले से था, मुक्तदी किसी दूसरे कबीले से थे, और हर कबीले का आदमी अपने लहजे में कुरान पढ़ता था। हाँ, ये ग्रोइंग इंटरेस्ट यकीनन था लोगों में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना मुनव्वरा में कुरान पढ़ते हैं तो वो किस लहजे में पढ़ते हैं। आप वहाँ इय्याका नअबुदु पढ़ते हैं या विय्याका नअबुदु पढ़ते हैं, आप वहाँ हिय्याका नअबुदु पढ़ते हैं। तो जिस लहजे में खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में कुरान पढ़ा करते थे, वो एक ग्रोइंग इंटरेस्ट था, लोग उसी लहजे में कुरान पढ़ने की कोशिश करते थे। नाज़रीन गिरामी, एक इमाम अजलूनी हैं, उनकी किताब है कश्फुल खिफा। इमाम अजलूनी कश्फुल खिफा में लिखते हैं कि बनु सुलैम एक कबीला है। ये मैं अर्ज़ कर रहा हूँ इस ज़मन में कि मुख्तलिफ कबाइल का लहजा दूसरे कबाइल से किस कदर मुख्तलिफ था। तो बनु सुलैम का एक वफ़द आया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आके बैठ गया, और बनु सुलैम के वफ़द ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गुफ्तगू की। सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ भी वहाँ तशरीफ़ फरमा है।
تو سیدنا ابو بکر صدیق جب وہ وفد اٹھ کے چلا گیا تو سیدنا ابو بکر صدیق آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ ما قلت لهم وما قالوا لك لم افہم شیئا، یا رسول اللہ آپ نے بنو سلیم کے قبیلے کے لیڈر سے جو گفتگو کی، اس نے جو آپ سے گفتگو کی ہمیں تو مطلقاً سمجھ نہیں آئی۔ من ادبک ھذا، یہ جزیرت العرب کے سارے لہجے آپ کو کس نے سکھائے ہیں؟ یہ دراصل ناظرین پس منظر ہے اس مشہور حدیث کا جو آپ نے فرمایا اس کے جواب میں، سیدنا ابو بکر صدیق کے سوال کے جواب میں آپ نے فرمایا ادبنی اللہ فاحسن تأدیبی، یہ سارے ڈائلیکٹس، یہ سارے لہجے، یہ علم مجھے خود اللہ نے تعلیم فرمایا ہے اور خوب تعلیم فرمایا ہے۔ میں عرض یہ بھی کرنا چاہتا ہوں کہ ایک نبی تو آتا ہے، لوگوں کو لنگوسٹکس یا لسانیات پڑھانے نہیں آتا۔ نبی تو دنیا میں آتا ہے ایک خدا شناس معاشرہ بنانے کے لیے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے عربوں کو اجازت دے رکھی تھی کہ اپنے اپنے قبیلے کے لہجے میں آپ قرآن پڑھ لیا کریں۔ 23 سال آپ کے، 2.5 سال سیدنا ابو بکر صدیق کے، 10 سال سیدنا عمر کے، اور یہ واقعہ ہے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی خلافت کے پہلے سال سوا سال کے بعد کا، گویا 36 سال کم و بیش امت نے آپ کی دی ہوئی فیسلٹی سے لوگوں نے فائدہ اٹھایا تھا۔ اب اس فائدے کے سبب لوگوں میں اختلاف ہونے لگا تھا، تو سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ نے، آپ نفس شناس نبوت تھے، آپ کو پتا تھا کہ اگر یہی مسئلہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش ہوتا تو آپ نے کیا کیا ہوتا، تو سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ نے اسی قرآن کمیشن کو دوبارہ بلایا، حضرت زید ابن ثابت کو اور وہ سارے صحابہ جو قرآن کمیشن کے ممبر تھے اور وہ جلیل القدر صحابہ تھے، ان سب کو بلایا اور ان سے کہا کہ اب آپ قرآن کو ایک مرتبہ پھر لکھیں اس لہجے میں جس لہجے میں خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں قرآن پڑھا کرتے تھے، یعنی قریشی لہجے میں ایک مرتبہ آپ پھر قرآن کو لکھ دیں۔ اور پھر قرآن کو لکھ دیا گیا۔ اور جب میں ایک اور بات بھی عرض کروں کہ سیدنا ابو بکر صدیق کے زمانے میں ہر چند سرکاری سطح پہ تو قرآن اکٹھا ہو گیا تھا، لیکن اس سے پہلے خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بہت سارے صحابہ کرام ایسے تھے جنہوں نے اپنے اپنے طور پر ذاتی نسخے قرآن کے الف لام میم سے لے کر والناس تک انہوں نے تیار کیے ہوئے تھے۔ مثلا میں نے عرض کیا تھا کہ سیدنا علی کرم اللہ وجہ الکریم قرآن کے بہت بڑے عالم تھے، ہر آیت کا شان نزول جانتے تھے، اور آپ باب العلم تھے۔ اسی طرح عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ، ان سب کے پاس، حضرت عائشہ کے پاس، حضرت حفصہ کے پاس خواتین میں، ان کے پاس بھی اپنے اپنے نسخے، سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے وقت بھی ان کے پاس اپنے نسخے تھے۔ کینن ورشن یا ایک سرکاری نسخہ ابو بکر صدیق کے زمانے میں تیار ہوا، پھر قریشی لہجے پہ، جس لہجے پہ خود آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ میں قرآن پڑھا کرتے تھے، یہ قرآن کمیشن نے دوبارہ تیار کر دیا۔ اور ایک بھی اعتراض کسی نے نہیں اٹھایا۔ ہاں، اس کی بہت ساری تفصیل ایک کتاب 1979 میں دمشق میں چھپی، اس کتاب کا نام ہے کتاب الابانہ، محمد دوسی مکی کی۔ آپ دیکھیں یہ مسلم اسپین کا ایک بہت بڑا، مجھے یاد ہے کہ یہ 341 ہجری میں فوت ہوا، قرآن کا اور قرأت قرآنیہ کا بہت بڑا عالم تھا۔ تو اس نے لکھا ہے کہ 12,000 صحابہ کرام کی فوج نے، ایک جماعت نے، یہ جو نیا نسخہ تیار کیا گیا اس کو انہوں نے نافذ کیا اور پرانے نسخے سارے لے کے ان کو تلف کر دیا گیا۔
जो अल-मुसहफ अल-इमाम जो हज़रत अबू बकर सिद्दीक ने तैयार किया था, मैंने अर्ज़ किया था कि 6 महीने मस्जिद नबवी में पड़ा रहा। मस्जिद नबवी के बाद वो हज़रत अबू बकर सिद्दीक की तहवील में आ गया, फिर सैयदना उमर के पास चला गया, सैयदना उमर की शहादत के बाद वो हज़रत हफ्सा के पास चला गया। तो हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाहु अन्हु ने उस नुस्खे को मंगवा के तलब कर दिया कि अब सारी उम्मत का इजमा इस नुस्खे पे हो गया है। और मगरब को या इस्लाम के दुश्मनों को इस पे बहुत तकलीफ़ है कि मुसलमान कहते हैं कि आज भी हम कुरान उसी तरह पढ़ते हैं जिस तरह मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा में अपने सहाबा को तालीम फरमाया था। 1933 में म्यूनिख यूनिवर्सिटी जर्मनी में 1933 में, ये जंग अजीम दोम शुरू होने से थोड़ा पहले, म्यूनिख यूनिवर्सिटी ने एक कुरानिक आर्काइव कायम की। आप उर्दू में इसका तर्जुमा कुरान महल कर सकते हैं। इसके पहले डायरेक्टर जनरल थे प्रोफेसर बर्जिस ट्रासर। प्रोफेसर बर्जिस ट्रासर ने बहुत अरकरेजी से काम करके पूरे कॉन्टिनेंट से, हर इकलीम से उसने कुरान के मुख्तलिफ नुस्खे इकट्ठे किए। 42,000 नुस्खे 14 सदियों पर मुहित बर्जिस ट्रासर ने जर्मनी में इकट्ठे कर लिए। फिर उनकी कोलेशन की गई। नाज़रीन, कोलेशन हम कहते हैं जब एक टेक्स्ट का दूसरी टेक्स्ट के साथ मवाजना किया जाता है, इसको कोलेट करना कहते हैं। इसका नाउन है अंग्रेज़ी में कोलेशन। तो ये इस कुरान महल पे दूसरी जंग अजीम में एक बम गिरा जिससे ये ज़ाया हो गया, लेकिन इसकी रिपोर्ट अभी तक म्यूनिख यूनिवर्सिटी की लाइब्रेरी में मौजूद है। अगर आप में से कभी कोई जर्मनी जाए, वो ये रिपोर्ट म्यूनिख लाइब्रेरी में देख सकता है। उस रिपोर्ट, और ये रिपोर्ट डॉक्टर हमीदुल्लाह के सामने इसने भी बयान की। तीसरे डायरेक्टर थे ऑटो प्रेक्शल, वो डॉक्टर हमीदुल्लाह से मिलने आए फ्रांस में, तो उन्होंने इस रिपोर्ट के बारे में कहा और डॉक्टर हमीदुल्लाह ने ये फिर जाके वेरीफाई की। इस रिपोर्ट में लिखा है, हमने 42,000 कुरान के नुस्खे इकट्ठे किए और कोई दो नुस्खों में बाहम टेक्स्ट का हमें कोई इख्तलाफ नहीं मिला। हाँ, किसी किसी नुस्खे में कातिब की गलती ज़रूर हमें मिली कि कातिब ने लिखते हुए कोई एक लफ्ज़ हज़फ कर दिया, लफ्ज़ छोड़ दिया। ये तो एक इंसानी गलती है जो कापीस्ट की गलती है, जो लिखने वाले की, कातिब की गलती है। टेक्स्ट का इख्तलाफ नहीं। हाँ, मैं जब दीगर सोहफ़े समाविया के बारे में बात करूँगा तब मैं आपको बताऊँगा कि बाकी जो इल्हामी किताबें मुख्तलिफ अंबिया की जानिब मंसूब की जाती हैं, उनमें टेक्स्ट का किस हद तक इख्तलाफ है। 42,000 नुस्खों में टेक्स्ट का एक इख्तलाफ भी नहीं मिला। सैयदना उस्मान ने ये जो नुस्खे तैयार करवाए, बाज़ रिवायात हैं कि 5 कापियाँ, बाज़ रिवायात हैं कि उसकी आपने 7 कापियाँ तैयार करवाईं। और उस वक्त के 7 बड़े बड़े इस्लामी मराकज़ जो थे, मसलन कूफा था, बसरा था, बहरैन था, एक मक्का में रख लिया, एक मदीना में रख लिया, बड़े बड़े इस्लामी मराकज़ में एक एक नुस्खा भेज दिया। आप हैरान होंगे नाजरीन कि इन 5 या 7 नुस्खों में इस वक्त भी हमारे पास 4 नुस्खे मौजूद हैं। जो नुस्खा मदीना मुनव्वरा में रखा गया उसको अल-मुसहफ अल-इमाम का नाम दिया गया। ये मुसहफ अल-इमाम जिस वक्त बलवाइयों ने सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाहु अन्हु पे हमला किया तो आपके ज़ेरे मुताला था ये नुस्खा, और हज़रत नाइला आपके सर पे सराहने खड़ी थी। जब किसी बलवाई ने तलवार मारी और आपकी उंगलियां कटी तो आपका खून सूरह फातिहा की आयत फसयक्फ़ीकहुमुल्लाह पे गिरा। तो ये नुस्खा इस वक्त सराय तोपकापी म्यूज़ियम इस्तांबुल में है। आजकल हमारे बहुत सारे पाकिस्तानी तुर्की बार बार जाते हैं, जब भी तुर्की जाएं तो सराय तोपकापी म्यूज़ियम में वो नुस्खा देखें
جو حضرت عثمان کے وقت شہادت ان کے مطالعے میں تھا۔ دوسرا نسخہ اس وقت انڈیا آفس لائبریری لندن میں ہے۔ یہ جو انڈیا آفس لائبریری لندن میں نسخہ ہے، یہ مصحف عثمانی چلتے چلتے مغل بادشاہ شاہ جہاں کے پاس آ گیا۔ شاہ جہاں نے اس کا پہلا ورق الٹ کے اپنے ہاتھ سے اس کے اوپر لکھا ہے، آپ لندن جائیں تو انڈیا آفس لائبریری میں اس کو دیکھیں، یہ آپ کا ورثہ ہے۔ شاہ جہاں لکھتا ہے یہ مصحف عثمانی ہے، مجھے اپنی جان سے زیادہ عزیز ہے۔ جب بہادر شاہ ظفر کو مغلیہ خاندان کا زوال ہوا، ایسٹ انڈیا کمپنی نے، تاج برطانیہ نے یہاں پورے طور پر قبضہ کیا اور بہادر شاہ ظفر کو رنگون بھیجا گیا، لیکن اس قرآن کے نادر نسخے کو وہ اٹھا کے انڈیا آفس لائبریری لے گئے۔ تیسرا نسخہ اس وقت سمرقند میں موجود ہے، سمرقند میں یہ موجود ہے، اور چوتھا نسخہ اس وقت وہ کابل میں موجود ہے، اللہ کرے وہ امریکیوں کی دست برد سے بچ رہے۔ تو ناظرین کرام، اللہ کا یہ وعدہ سچ ثابت ہوا، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم نے ہی اس کتاب کو اتارا ہے اور ہم ہی اس کی حفاظت کریں گے۔ ناظرین گرامی، ایک بات میں پہلے عرض کرنا بھول گیا، وہ بہت اہم بات ہے کہ یہ لہجات کا اختلاف اور یہ انٹرمنگلنگ آف ڈائلیکٹس، لہجات ایک دوسرے کے ساتھ کس طرح ٹکراتے ہیں، اس کے بارے میں ایک بہت اہم کتاب 1946 میں بیروت سے چھپی۔ یہ کتاب اس کا نام ہے اللغات فی القرآن الکریم۔ علم تفسیر میں جب بھی لغت کا لفظ استعمال ہوتا ہے تو لغت کا لفظ پرانے علم تفسیر میں وہ لینگویج کے لیے استعمال نہیں ہوتا، ڈائلیکٹ یا لہجے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ تو ایک کتاب اللغات فی القرآن الکریم، یہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ کی جانب یہ کتاب منسوب ہے۔ اس کو 1946 میں بیروت سے صلاح الدین المنجد نے اس کو شائع کیا، اور یہ بہت قیمتی کتاب ہے۔ اس کتاب میں حضرت عبداللہ ابن عباس قرآن کے جلیل القدر عالم تھے۔ آپ حیران ہوں گے کہ ان کی پچھلے دنوں میں ایک کتاب عائشہ بنت شاطی نے الاعجاز البیانی فی القرآن، وہ انہوں نے یہ حضرت عبداللہ ابن عباس آ کے منڈیر پہ بیٹھ جاتے، چاہے زمزم کے کنارے پہ آ کے بیٹھ جاتے، لوگ آ کے آپ کو قرآن کے الفاظ کے معنی پوچھتے، آپ ان کو لوگوں کو قرآن کے معنی بتاتے۔ تو ہمارے ورثے میں یہ جتنے سوالات پوچھے گئے ان کو مسائل ابن الازرق کہا جاتا ہے۔ ابن الازرق نے ان سارے سوالات کو اکٹھا کیا ہے۔ تو اسی طرح عبداللہ ابن عباس نے اللغات فی القرآن کہ قرآن میں کون کون سے ڈائلیکٹ سے استعمال ہوئے ہیں۔ آپ حیران ہوں گے کہ جو انہوں نے 265 الفاظ کا کہ اوریجن انہوں نے تلاش کی ہے، قرآن نے جو امپلائی کیے لفظ، جو قرآن نے اپنے سیاقات میں مختلف 265 لفظ جو استعمال کیے ہیں، ان میں سے حضرت عبداللہ ابن عباس کہتے ہیں کہ بنیادی طور پر 104 لفظ ایسے ہیں جو قریشی الاصل ہیں، وہ بنیادی طور پر وہ قریشی تھے۔ باقی 265 میں سے 104 کے علاوہ 161 الفاظ ایسے ہیں جو قریشی الاصل نہیں ہیں، وہ مختلف 38 قبائل سے لیے گئے ہیں، لیکن وہ 7 طرح کے ہیں۔ لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو 7 قراتوں میں پڑھنے کی اجازت دے رکھی تھی۔ کہنا میں یہ چاہتا ہوں، لوگ آپس میں لڑ پڑتے ہیں، قوموں کا آپس میں جھگڑا ہو جاتا ہے، زبانیں ہمیشہ ایک دوسرے سے لیتی دیتی رہتی ہیں۔ میں نے پچھلے لیکچر میں عرض کیا تھا کہ 4 مہینوں میں عرب آپس میں لڑائی چھوڑ دیتے تھے، سارے جزیرت العرب سے لوگ اکٹھے ہو کے آتے اور
مکہ مکرمہ ایک کاسموپولیٹن سٹی تھا، وہ ان کا تہذیبی مرکز بھی تھا۔ صرف مکہ مکرمہ نہیں، جزیرۃ العرب نہیں، بلکہ یونان سے، مشرق بعید سے، انڈونیشیا کے علاقوں سے، چین کے علاقوں سے، یورپ سے، مصر سے، جنوب کے یمن سے سارے لوگ مکہ مکرمہ میں اکٹھے ہوتے، 4 مہینے اکٹھے رہتے۔ ظاہر ہے جو مقامی زبان ہے وہ باہر سے آنے والے لوگوں سے بھی وہ الفاظ قبول کرتی۔ میں اس کی مثال یہ دیتا ہوں کہ قرآن نے 3-4 لفظ جو آپ نے اکثر قرآن میں پڑھے ہوں گے، زمہریر، حریر، فردوس، یہ عربی لفظ نہیں ہیں، یہ کوئی یونانی زبانوں کے لفظ ہیں جو قرآن میں استعمال ہوئے۔ قرآن میں کیوں استعمال ہوئے؟ یہ قریشی لہجے نے اپنے اندر سمو لیے تھے۔ اب اگر قریشی لہجے نے اپنے اندر سمو لیے تھے تو یہ قریشی لہجے کا حصہ تھے، لہٰذا ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ الفاظ قریشی نہیں ہیں۔ تو حضرت عبداللہ ابن عباس نے ان سارے لہجوں کی اوریجن تلاش کرنے کی کوشش کی۔ ناظرین گرامی، حقیقت یہ ہے کہ یہ قرآنی علوم کو کبھی ہم نے اپنا موضوع ہی نہیں بنایا، کبھی ہم نے قرآنی علوم کو ہم نے اپنا موضوع ہی نہیں بنایا۔ ہماری کوشش ہوگی کہ آئندہ دنوں میں قرآن کے بارے میں وہ بہت ضروری معلومات جو ہمارے بچوں کے پاس ہونی چاہیے، ہمارے بڑوں کے پاس ہونی چاہیے، خاص طور پر ایک مسلمان کے پاس ہونی چاہیے، وہ معلومات آپ کو دے، اور انشاءاللہ ان لہجات کے موضوعات کو ہم الگ طور پر ایک لیکچر میں بیان کریں گے اور آپ کو سنائیں گے کہ آج بھی ان 7 لہجوں میں بسا اوقات قاری باسط یا علامہ منشاوی، دنیا کا بہت بڑا قاری ہے، مصری ہے، یا کوئی افریقہ کے لوگ مختلف لہجوں میں کس طرح قرآن پڑھتے ہیں، اور یہ الاؤڈ ڈائلیکٹس ہیں، ان کی اجازت ہے ان کو، لیکن جو قرآن چھپتا ہے وہ اس کینن ورشن میں چھپتا ہے جو سیدنا عثمان رضی اللہ عنہ کے ذریعے ہم تک پہنچا ہے۔ اور اللہ کا یہ وعدہ آج صحیح ثابت ہوا کہ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم نے اس کتاب کو اتارا ہے۔ میں آج تراویح میں جب قرآن سنتا ہوں اس اعتماد کے ساتھ سنتا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی قرآن اسی طرح پڑھا جاتا تھا، اور یہ 315 صحیفوں اور الہامی کتابوں میں واحد کتاب ہے جو آج تک اسی طرح محفوظ ہے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔